अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या आपने कभी दिल से चाहा है, बस एक बार, एक लम्हे के लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देख लें? क्या कभी तहज्जुद के सजदे में आपके आंसू सिर्फ एक दुआ के लिए बहे हों, ऐ अल्लाह मुझे मदीना बुला ले, या कम से कम अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत ख्वाब में नसीब फरमा दे। आज की वीडियो सिर्फ एक सच्ची कहानी नहीं बल्कि एक रूहानी दरवाज़ा है, एक ऐसा रास्ता जो आपको बताएगा कि दरूद पाक के ज़रिए ज़ियारत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक कैसे पहुंचा जा सकता है। पहले मैं आपको एक सादा, गरीब लेकिन आशिक दिल वाले शख्स की सच्ची कहानी सुनाऊंगी, जिसने सालों दरूद पढ़कर जो मांगा वो पा लिया और ख्वाब में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई। और फिर मैं आपको बताऊंगी कि हमारे बड़े बुजुर्ग वली अल्लाह और मुहद्दिसीन कैसे दरूद शरीफ के ज़रिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत से मुशर्रफ हुए। कौन सा वजीफ़ा, कौन सा वक्त, कौन सा अंदाज, जिससे इन पर मदीना की फ़िज़ा नाजिल हुई और ख्वाब में वो लम्हा आया जिसकी तमन्ना लाखों दिल करते हैं। अगर आपका दिल भी इसी तलब में बेकरार है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, शायद आज वो लम्हा आपके लिए मुकद्दर हो रहा हो। कराची का रहायशी हामिद एक आम दुकानदार, जिसकी जिंदगी में ना कोई शोहरत, ना माल, ना मकाम, सिर्फ एक शौक, एक इश्क, एक तमन्ना, मदीना की गलियों का दीदार। वो हर रात दरूद पाक पढ़कर रोता, नमाज के बाद हाथ फैलाकर यही अर्ज करता, ऐ अल्लाह मुझे अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब फरमा दे। ख्वाब में ही सही, मैं उसी में राजी हूँ। लोग उस पर हंसते कि ज़ियारत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तो वलियों को होती है, तुम जैसे आम लोगों को नहीं। मगर उसने हार न मानी। दिनों ने महीने और महीनों ने साल ले लिए, हत्ता के एक रात रमज़ान की 27वीं शब, वही रात जो कदर वाली है, वही रात जो नसीब वालों को नसीब होती है। हामिद सजदे में गिरकर सो गया, आंख बंद हुई, दिल की दुनिया बेदार हुई। ख्वाब में एक नूरानी मंजर था, रोशनी थी, दिल को छू लेने वाली खुशबू, और सामने एक हस्ती जिनकी चाल में वकार, निगाह में नूर और दिल को तसल्ली बख्श देने वाली मुस्कुराहट थी। अस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके लबों से निकला और महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुरा कर फरमाया, तुमने हमसे मोहब्बत की, हमने तुम्हें याद रखा। आँख खुली, आंसुओं की दार, दिल में सुकून, जिंदगी में नूर और जुबान पर दरूद पाक जारी। ये वो लम्हा था जो सिर्फ दुआ, सब्र और दरूद पाक की बरकत से नसीब हुआ। नाज़रीन, ज़ियारत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वजीफ़ा बहुत मौसर और सादा। रोज़ाना तहज्जुद की नमाज के बाद 313 मरतबा दरूद इब्राहिमी या अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद, कोई भी दरूद जिसे दिल से पढ़ सके। 100 मरतबा या हबीब अल्लाह, ये अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बाबरकत लक़ब है, दिल की गहराई से पढ़ें। और रोज़ाना सूरह कौसर 7 बार पढ़ें, फिर दुआ करें, ऐ अल्लाह तेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत मेरी आंखों को नसीब फरमा दे। रात सोने से पहले 33 मरतबा दरूद शरीफ, सोने से पहले हाथों पर दम करके चेहरे पर फेर लें। ये अमल 21 दिन तक मुस्तकिल करें, इंशाअल्लाह ख्वाब में ज़ियारत, नूर या मदीना की खुशबू जैसा रूहानी तजर्बा नसीब हो सकता है। नाज़रीन, जो वजीफ़ा मैंने आपको बताया है वो हकीकी और औलियाए कराम इल्मा की तालीमात पर मबनी है। ये चंद नुकात आपके जहन में रखें। आइए जानते हैं दरूद शरीफ के ज़रिए ज़ियारत मुस्तफ़ा कैसे हासिल हो सकता है। हज़रत इमाम काजी अयाज, इमाम नवी और दीगर अकाबरीन ने अल शफा जैसी किताब में वाज़िह तौर पर लिखा है कि दरूद शरीफ मोहब्बत का दरवाज़ा है और मोहब्बत ज़ियारत तक ले जाती है।
بہت سے اولیاء کرام، صوفیاء اور عام لوگوں کے خواب میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت درود پاک کے مسلسل ورد کے ذریعے ہوئی۔ یہ تاریخی سچے واقعات ہیں، نہ کہ کہانیاں۔ امام یوسف نبہانی، امام جلال الدین سیوطی اور امام عبد الوہاب شرانی جیسے بڑے محدثین نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ زیارت نبی صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں ممکن ہے، اور درود پاک اس کے لیے سب سے افضل راستہ ہے۔ تہجد اور زیارت نبی۔ تہجد ایسی عبادت ہے جس میں دل مکمل طور پر اللہ کے حضور جھکتا ہے۔ علماء کا کہنا ہے اگر کوئی دل سے درود شریف کے ساتھ تہجد میں دعا کرے تو اللہ وہ خواب عطا فرماتا ہے جو دل کو زندہ کر دیتا ہے۔ یا حبیب اللہ کا ذکر۔ یا حبیب اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا لقب ہے۔ اہل اللہ اور اولیاء کرام اس اسم مبارک کو محبت کے ساتھ ذکر کرتے ہیں تاکہ دل نرم ہو اور روحانی تعلق قائم ہو۔ تو چلتے ہیں اب وضاحت کی طرف کہ میں نے جو آپ کو وظیفہ بتایا وہ قرآن و سنت کے خلاف نہیں، شرعی دائرے کے اندر ہے اور اولیاء کرام اور علماء کی ہدایت پر مبنی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ روحانی اثر رکھتا ہے۔ اب میں آپ کو زیارت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق سچے اور مشہور اولیاء کرام کے واقعات پیش کرتی ہوں۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں جو شخص دل سے درود پاک پڑھے گا اللہ اس پر اپنی خاص رحمت نازل فرماتا ہے اور وہ خواب میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سے محروم نہیں رہتا۔ انہوں نے خود فرمایا کہ انہوں نے بارہا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت فرمائی درود شریف اور تہجد کی برکت سے۔ حضرت امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں کہ جو شخص کثرت سے درود شریف پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت آسان کر دیتا ہے۔ ایک مرتبہ خود امام صاحب نے فرمایا کہ میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا اور آپ نے مجھ سے فرمایا کہ لوگوں کو میرا درود یاد دلاؤ۔ حضرت جلال الدین سیوطی نے اپنی زندگی میں 70 سے زائد بار نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت خواب میں کی۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں ہر رات سونے سے پہلے درود پاک پڑھتا اور پھر دعا کرتا، اللہ نے مجھے وہ زیارت بار بار نصیب فرمائی۔ یہ ثابت کرتا ہے کہ درود پاک وہ دروازہ ہے جس سے عشق کی دنیا کھلتی ہے۔ حضرت شاہ ولی اللہ نے فرمایا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرنا چاہتا تھا تو میں نے 40 دن تک درود پاک کو اپنا معمول بنایا۔ پھر ایک رات خواب میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی۔ یہ بات انہوں نے اپنی کتاب میں خود لکھی۔ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی بزرگان ہند کے رہنما، آپ کے بہت سے مریدین نے بتایا کہ جب وہ روزانہ تہجد میں درود شریف پڑھا کرتے کچھ ہی دنوں میں روحانی تبدیلی محسوس ہوئی، حتیٰ کہ کئی خوش نصیبوں کو خواب میں مدینہ کی زیارت اور کبھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت بھی ہوئی۔ تو ناظرین، یہ سب لوگ نہ ولی بن کر پیدا ہوئے تھے نہ ہی انہیں کوئی خاص غیبی طاقت دی گئی تھی، بس اخلاص، استقامت اور درود پاک نے ان کی روح کو اتنا پاک کر دیا کہ انہیں وہ مقام ملا جس کی تمنا ہر عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں ہوتی ہے، زیارت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اے سننے والوں، اگر آپ بھی رو سکتے ہیں، اگر آپ کی زبان پر درود جاری رہتا ہے تو آپ بھی اس صف میں آ سکتے ہیں جن پر یہ دروازے کھلتے ہیں۔ ناظرین، اگر آپ نے دنیا کی ہر شے کھو دی ہو مگر آپ کے دل میں عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم باقی ہے تو آپ محروم نہیں ہوئے۔ زیارت کسی خاص لوگوں کی میراث نہیں، یہ اس کی عطا ہے جو درود پڑھ کر رو لیتا ہے، جو راتوں کو جا کر صرف اتنا کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بھی بلائیے۔ کبھی اپنے اعمال مت دیکھیں، اپنی محبت دیکھیں، اپنی نیت کے خلوص کو دیکھیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا بندہ مجھ پر جتنا درود پڑے گا قیامت کے دن میرے قریب ہوگا۔
تو پھر دیر کیسی، آج سے عہد کرو، روزانہ درود پاک پڑھو، تہجد میں رو، اللہ سے مانگو، ان صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارو، شاید اگلی شب وہ رات ہو جب آپ کی روح مدینہ کی فضا میں جا پہنچے۔ تو ناظرین، اگر آپ کو یہ کہانی دل سے لگی ہو تو میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کون کون درود پاک پڑھتا ہے۔ ایک نئے مشاہدے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جزاک اللہ خیر۔